वबरकातुहू। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शह नशीन पर तशरीफ फरमा मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन के महाराष्ट्र के कोर कमेटी के जिम्मेदारान अंजुम इनामदार साहब, पंडित बोडे साहब, इब्राहिम अली अबू साहब, मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन के सदर मोतमदीन अल्ताफ साहब, दाइस पर मौजूद कायदीन मजलिस, मुहब्बान मजलिस और इस जलसे में तमाम बुजुर्गवार, नौजवानों और पसे पर्दा बैठ कर सुनने वाली मेरी पर्दा नशीन माँ और बहनों और कराड़ के गय्योर मुसलमानों, आज का जलसा मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन की जानिब से मुनक्कद किया गया है। और जैसा कि आपने मुझसे बेशतर मुकर्ररीन से पहले तमाम बातों को सुन लिया है और इस जलसे को मुनक्कद करने का मकसद यही है कि कराड़ की अवाम में बेदारी की मुहिम को चलाया जाए। यही वजह है कि मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन अपने जलसों के जरिए से अवाम को और खास तौर से दलितों को और मुसलमानों को बेदार करती है और हालात हाजरा के उन्वान पर जलसों को मुनक्कद कर कर अवाम को ये बतलाती है कि हमारे मुल्क इस अजीम हिंदुस्तान के हालात क्या है, या कि फिर दीगर रियासतों के हालात क्या है, या कि फिर महाराष्ट्र रियासत के हालात क्या है, या कि फिर आपके शहर, जिस शहर से आपका ताल्लुक है उस शहर के हालात क्या है। और यही वजह है कि मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन जहां कहीं पर जाती है और हालात को अवाम के दरमियान में पेश करती है और हुकूमत वक्त के खिलाफ में उनकी गलतियों को बयान करती है और फिर अवाम को ये सोचने पर मजबूर करती है कि अब आपको किसके साथ जाना है और किसका आपको साथ देना है। यही वजह है कि जब मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन के कायदीन अकबरुद्दीन ओवैसी साहब और असदुद्दीन ओवैसी साहब अपने जलसों के जरिए से मुसलमानों को बेदार करते हैं और अपने स्टेट के जरिए से हुकूमत वक्त को चैलेंज करते हैं और अपनी बेबाकी के साथ में उनकी गलतियों को जब बयान करते हैं तो हम पर, हमारे कायदीन पर ये इल्जाम लगाया जाता है कि ये इससे मिले हुए हैं, ये इनके साथ है, वो इनके साथ है। अरे हम न किसी से मिले हुए थे न है। हाँ, अगर हम किसी से मिले हुए हैं तो हम रसूलुल्लाह की प्यारी उम्मत से मिले हुए हैं। हम मुसलमानों के गम से मिले हुए हैं। हम उन जेलों के जियालों में जिनको यही कांग्रेस और बीजेपी की हुकूमत ने उन गयूर और गरीब मुसलमानों को जो जेलों में डाला है दहशतगर्दी के नाम पर, जो बेकसूर थे, उन जियालों से हम मिले हुए हैं। हम उन नाउम्मीद मुसलमानों से मिले हुए हैं जिनको तुमने उम्मीद बताकर उनके महलों की तरक्की को रोका है। हम उन बेवाओं से, उन बेकसों से, उन मजलूमों से हम मिले हुए हैं। अरे मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन अगर करार में आई है तो इंशाअल्लाह ताला मेरा यकीन है, अल्लाह की जात से उम्मीद है कि अवाम का जज्बा देखकर मैं आज कहता हूं कि आज आपकी ताकत से, आपकी दुआओं के जरिए से जय भीम का और जय मीम का नारा देकर यहाँ की बल्दिया में एक सब्ज और नीला परचम मजलिस लहराए। और फिर यही वजह है कि मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन के आने से पहले एक लंबी चौड़ी फहरिस्त बनाकर, कंडीशंस डालकर मजलिस के जिम्मेदारों को दे दिया जाता है और ये कहा जाता है कि ये बोलो, ये ना बोलो, ये कहो, ये ना कहो। अरे जब हमारे दाखिल होने पर इन
فرقہ پرستوں کو، راشٹروادی کو، کانگریس کو اتنی تکلیف ہو رہی ہے، وہ خود تو ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں، لیکن اپنے کھادی کے ذریعے سے خاکی کو استعمال کر رہے ہیں۔ وہ خود تو نہیں کر سکتے مجلس کا مقابلہ، لیکن مجلس اتحاد المسلمین کی بڑھتی ہوئی طاقت کو، الطاف صاحب کی بڑھتی ہوئی مقبولیت کو روکنے کے لیے آج کراڑ میں جو سیلاب امڑ پڑا ہے، اس جلسے کو روکنے کے لیے بار بار ہمارے کارکنوں کو ڈرایا گیا، دھمکایا گیا، سمجھایا گیا۔ اور ہم مجلس اتحاد المسلمین ڈرنے اور گھبرانے والی جماعت کا نام نہیں ہے۔ ہم جہاں جاتے ہیں بے باکی کے ساتھ میں حکومت وقت کی غلطیوں کو بیان کرتے ہیں۔ یہ مجلس اتحاد المسلمین ہے۔ ارے بہت ہو گیا ہے، بہت ظلم ہو گیا، بہت ستم ہو گیا، بہت نا امیدی ہو گئی، لیکن اب ہم نے سب کو آزمانے کے بعد ہم نے یہ طے کیا کہ اب کی بار انشاءاللہ تعالی نہ اس خونی پنجے کو، نہ یہ بند گھڑی کو وقت پر جو نہیں چلتی ہے ان کا ساتھ نہیں دیں گے، بلکہ کراڑ کی فضاؤں میں پتنگ کو ایسا لہرائیں گے کہ سب کے سب مل کر اٹھیں گے کہ یہ کیا ہو گیا اور کیسے مجلس یہاں پر چن کر اور جیت کر آئی ہے۔ آج کراڑ کے غیور مسلمانوں اور میری پردہ نشین ماں اور بہنوں، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، میں آپ سب سے کہہ رہا ہوں کہ حالات اور وقت کا تقاضا ہے کہ ہم متحد ہو کر، منظم ہو کر اپنی طاقت کا مظاہرہ کریں۔ یاد رکھو، حالات ہم کو چیخ چیخ کر پکار رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کو اپنی صفوں میں اتحاد کی سخت ضرورت ہے۔ آج ہم مجبور ہیں تو اس کی وجہ سیاست ہے، ہم بے بس ہیں تو اس کی وجہ بھی سیاست ہے، ہم پریشان ہیں، بدحال ہیں، ہماری زندگیوں کے اندر اگر خوشحالی نہیں ہے تو اس کی وجہ بھی سیاست ہے۔ یاد رکھو کراڑ کے غیور مسلمانوں، اگر ہم اس ملک میں اپنا حق لینا چاہتے ہیں تو ہم کو اور آپ کو ہندوستان کی جمہوریت کے اندر ایک سیاسی طاقت کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ یاد رکھو، ہندوستان ایک جمہوری ملک ہے اور جمہوریت میں اسی کی سنی جاتی ہے جس کے پاس سیاسی طاقت اور قوت ہو۔ ہمارے پاس میں نہ سیاسی طاقت تھی نہ قوت تھی۔ اس ملک کی آزادی کے بعد سے لے کر آج تک جس پارٹی نے سیکولر چہرہ بن کر، سیکولرزم کا لبادہ پہن کر، اوڑھ کر ہمارے سامنے ووٹوں کی بھیک کا تقاضا کیا تو ہم نے ان پر بھروسہ کیا۔ جنتا پارٹی آئی تو ہم نے اس کا ساتھ دیا، راشٹروادی آئی تو ہم نے اس کا ساتھ دیا، اندرا کانگریس آئی تو ہم نے اس کا ساتھ دیا، سماجوادی آئی تو ہم نے اس کا ساتھ دیا۔ ارے ہم نے کبھی بھی شیو سینا بی جے پی کا ساتھ اس وجہ سے نہیں دیا کہ یہ فرقہ پرست ہے، ہندوستان کے سیکولرزم کو کمزور کرنے کی یہ سوچ رہے ہیں، یہ ہندوتوا کے ایجنڈے کے حامل ہے۔ ہم نے کبھی ان فرقہ پرستوں کا ساتھ نہیں دیا۔ اس ملک میں، اس ملک کی سرزمین جہاں پر میں کھڑا ہوں، اس کراڑ کے غیور مسلمانوں نے بھی اس جوان کا آخری وقت میں ساتھ دے کر اس کو سی ایم بنایا، لیکن کیا وجہ ہے کہ ہماری زندگیوں کے اندر بدحالی کیوں ہے؟ کیا وجہ ہے کہ ہم کو ریزرویشن نہیں ملتا؟ کیا وجہ ہے کہ ترقی کے مواقع ہم کو نہیں دیے جاتے ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ حکومت سے جتنی اسکیمات آتی ہے وہ غیروں کے محلوں میں، اغیار میں تقسیم ہوتی ہے لیکن مسلمانوں کو، دلتوں کو نہیں دی جاتی؟ کیا وجہ ہے کہ اس ملک میں ہم کو لون نہیں دیا جاتا؟ کیا وجہ ہے کہ اس ملک کا مستقبل کا فیصلہ ہم نہیں کر سکتے؟ اے کراڑ کے غیور مسلمانوں، اپنے مستقبل کو سنوارنے کے
کے لیے اپنے پیروں پر کھڑے رہو اور اپنے آپ کے پیروں پر کھڑا کرنے کے لیے مجلس اتحاد المسلمین آپ کے پاس آئی ہے۔ اب آپ کو اس چوہان کے یا ٹھاکرے واکرے کے دروازے پر جا کر اپنے مسائل کو حل کروانا نہیں ہے، بلکہ آپ کو اپنے مسائل کو خود حل کرنے کے لیے طاقتور بننا ہے۔ اگر مجلس آپ کے شہر میں آئی ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو طاقتور بنو۔ اگر مجلس آپ کے شہر میں آئی ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ خود لیڈر بنو۔ مجلس اگر آپ کے شہر میں آئی ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے ابنائے وطن دیگر قوم ترقی کر رہی ہے آپ بھی ترقی کرو۔